فصل قد يقسم المفرد بتقسيم آخر وهو أن المفرد إما أن يكون معناه واحدا أو يكون كثيرا والذي له معنى واحد على ثلاثة أضرب لأنه لا يخلو إما أن يكون ذلك المعنى متعينا مشخصا أو لم يكن والأول يسمى علما كزيد وهذا وهو والأولى أن يسمى هذا القسم بالجزئي الحقيقي. آج مفرد کی دوسری تقسیم ہم پڑھیں گے بھائی. ایک تقسیم آپ نے مفرد کی پڑھ لی اور وہ کیا کہ مفرد تین قسم پر ہے، اسم ہوگا یا کلمہ ہوگا یا اداد ہوگا، یعنی معنی مستقل اور غیر مستقل ہونے کے اعتبار سے تین قسم پر تھا اس مفرد. اگر معنی غیر مستقل ہو تو وہ اداد ہے، اور اگر مستقل ہو تو پھر اس کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ ملا ہوگا یا نہیں ملا ہوگا. اگر ملا ہو تو وہ کلمہ ہے، اور اگر نہ ملا ہو تو وہ اسم ہے. آج دوسری تقسیم کر رہے ہیں مفرد کی. بھائی دیکھیے، آپ کو یہ بتلائیں گے کہ مفرد کا معنی ایک ہوگا یا کئی ہوں گے. بھائی مفرد کا کبھی ایک معنی ہوگا یا کئی معنی ہوں گے. جیسے انسان، بھائی انسان کا معنی ہے حیوان ناطق. بھائی یہی ایک معنی ہے، اس کا کوئی اور معنی بھی ہے یا نہیں؟ بھائی اور کوئی معنی نہیں اس کا. بھائی جبکہ بعض اوقات ایک ہی اسم کے کئی معنی آتے ہیں، جیسے عین ان کا لفظ. بھائی عین کا لفظ چشمے کو بھی کہتے ہیں، عین کا لفظ گھٹنے کو بھی کہتے ہیں، عین کا معنی سونے کے بھی آتے ہیں. سونا بھائی وہ جو دھات ہے جس سے زیور بنائے جاتے ہیں، تو عین کا معنی سونا بھی ہے، عین کا معنی گھٹنا بھی ہے، عین کا معنی چشمہ بھی ہے، عین سورج کو بھی کہتے ہیں، تو عین کا معنی سورج بھی ہوا. اسی طرح عین جاسوس کو بھی کہتے ہیں. بھائی تو دیکھو کتنے ہی معانی اس کے آتے ہیں. تو اب اس لفظ کا ایک معنی ہے یا زیادہ معانی ہے؟ زیادہ. تو بس مفرد کا کبھی ایک ہی معنی ہوگا اور کبھی زیادہ معانی ہوں گے، دو قسم پر ہوا. بھائی اگر ایک ہی معنی ہو تو اسے کہتے ہیں متحد المعنی، اور اگر زیادہ معانی ہو تو اس کو کہتے ہیں متکثر المعنی. بھائی اگر مفرد کا ایک ہی معنی ہے تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ متحد المعنی، متحد المعنی. اور اگر کئی معانی ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ متکثر المعنی. زبان سے ادا کرو بھائی، ہاں متکثر المعنی، یعنی اس کے کثرت سے ہیں اس کے معنی، کئی معنی ہیں. یعنی بھائی دیکھیے اب کتاب پر. فصل ای ہذا، فصل یہ ایک فصل ہے. قد یقسم المفرد بتقسیم آخر، کبھی تقسیم کیا جاتا ہے مفرد کو بتقسیم آخر دوسری تقسیم کے ساتھ. کبھی مفرد کو تقسیم کیا جاتا ہے دوسری تقسیم کے ساتھ، یعنی کبھی اس کی دوسری تقسیم کی جاتی ہے. وہ ہوا اور وہ یہ کہ ان المفرد اما ان یکون معناہ واحدا، کہ وہ مفرد جو ہے یا تو اس کا معنی واحد ہی ہوگا، یعنی ایک ہی معنی ہوگا. اور اس کا کیا نام بتایا میں نے؟ متحد المعنی، متحد المعنی. او یکون کثیرا، یا اس کا معنی کیا ہوگا؟ یا وہ اس کا معنی کثیر ہوں گے. والذی لہو، جی اب آگے پھر اس جس کا معنی ایک ہو اس کی تقسیم کر رہے ہیں. اگلے آگے چل کر پھر وہ یہاں پر متحد المعنی کی تقسیم کر رہے ہیں، آگے چل کر متکثر المعنی کی تقسیم کریں گے. بھائی متکثر المعنی کی تقسیم اگلے فصل میں کریں گے. اب دیکھیے بھائی
اس مفرد کی تقسیم کرنے لگے ہیں جس کا ایک معنی ہے، یعنی متحد المعنی ہے، اس کا جو وہ معنی ہے وہ متعین اور مشخص ہوگا یا متعین اور مشخص نہیں ہوگا. متعین اور مشخص کا ایک ہی معنی ہے بھائی، مشخص کا معنی بھی متعین ہے بھائی، مشخص کا بھی کیا معنی ہے؟ متعین ہی ہے مشخص کا معنی بھائی. تو دیکھیے ایک لفظ کا ایک ہی معنی ہے، وہ معنی یا تو متعین ہوگا مشخص ہوگا، یعنی اس میں شرکت نہیں ہو سکے گی، یعنی اس میں شرکت نہیں ہو سکے گی، یعنی عقل بتلا دے گی کہ یہ کئی چیزوں پر صادق نہیں آتا، صرف ایک ہی چیز پر صادق آتا ہے، ایک ہی متعین چیز پر صادق آتا ہے، جیسے زید، عمر، بکر. زید ایک ہی متعین ذات پر صادق آتا ہے یا کئیوں پر صادق آتا ہے؟ ایک ہی متعین ذات کو زید کہتے ہیں، آپ کسی اور کو نہیں کہتے. معلوم ہوا عقل یہاں شرکت کو جائز نہیں سمجھتی، یعنی اور لفظ اس کے اور چیزیں اس میں شریک نہیں ہیں بھائی، یہ معنی متعین اور مشخص ہے، یعنی ایک متعین چیز ایک متعین ہے، اس میں شرکت نہیں ہو سکتی اور افراد نہیں آ سکتے. تو زید سے ایک ہی زید ذات مراد ہے اور وہ زید کی ذات ہے. اور کبھی کبھار شرکت کو عقل جائز سمجھتی ہے، یعنی وہ لفظ کثیرین پر بولا جاتا ہے، جیسے انسان. اب دیکھیے انسان کا لفظ زید پر بھی بول سکتے ہیں، یہ انسان ہے، زید انسان ہے. عمر پر بھی بولا جاتا ہے کہ عمر انسان ہے. بکر پر بھی بولا جاتا ہے کہ بکر انسان ہے. تو جتنے افراد ہیں، دیکھو لاکھوں کروڑوں اربوں افراد، ہر ایک پر لفظ انسان صادق آ رہا ہے. تو دیکھو تو دو قسم کے ہوئے مفرد، معنی تو ایک ہی ہے، انسان کا ایک ہی معنی تھا، کیا حیوان ناطق، کوئی دوسرا معنی اس کا نہیں ہے. زید کا بھی ایک ہی اسی ذات کے لیے ہے، اور لیکن دونوں میں فرق کیا ہے کہ زید کے اندر شرکت نہیں ہو سکتی، عقل جائز نہیں سمجھتی کہ اس کے ساتھ اور بھی افراد شریک ہوں، لیکن انسان کے اندر شرکت ہو سکتی ہے. یہ ایک پر نہیں بولا جاتا، بہت سے لوگوں پر بولا جاتا ہے. تو بس اتنا سمجھ لیں، وہ لفظ یا تو کثیرین پہ صادق آئے گا یا کثیرین پہ صادق نہیں آئے گا. زید کثیرین پہ صادق آتا ہے، بہت سو پر صادق آتا ہے نہیں. عمر بہت سو پر صادق آتا ہے نہیں. خالد بہت سو پر صادق آتا ہے. معلوم ہوا یہ ایک قسم ہے. اور بعض اوقات لفظ بہت چیزوں پر صادق آتا ہے، جیسے انسان، یہ کثیرین پر صادق آتا ہے یا نہیں آتا؟ آتا. حیوان، حیوان بہت سو پر صادق آتا ہے یا نہیں آتا بھائی؟ بہت سو پر صادق آتا ہے. انسان بھی اس میں داخل، گھوڑا بھی اس میں داخل، گائے، بیل، بکری، سب حیوان اس میں داخل ہو گئے. تو دیکھو بہت سو پر صادق آ رہا ہے. کتاب بھائی، کتاب، یہ کثیرین پر صادق آتی ہے یا نہیں آتی؟ کثیرین پہ صادق آتی ہے، ہر کتاب کو کتاب کہتے ہیں بھائی. بس اتنا آپ سمجھ لیں، خلاصہ یہ کہ وہ کثیرین پر صادق آئے گا یا کثیرین پر صادق وہ مفرد. اگر کثیرین پر صادق نہ آئے تو اس کا نام انہوں نے رکھا عالم. اس کا کیا نام رکھا؟ عالم ہے، یعنی اس کے معنی میں کوئی اور اس کے ساتھ شریک نہیں ہو سکتا، کسی اور پر وہ لفظ صادق نہیں آ سکتا. اور اگر اوروں پر صادق آئے تو اس کو کلی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ کلی کہتے ہیں. اگر کثیرین پر صادق نہ آئے، کسی متعین ذات پر، کسی متعین معنی پر صادق آئے وہ لفظ،
تو اس کو کہتے ہیں جزئی بئی، جزئیون بئی، یا مشدد ہے. اور اگر کثیرین پر بولا جائے، بہت سے لوگ، بہت سے افراد اس میں پر، بہت سے افراد پر وہ صادق آ سکے، تو اسے کلی کہتے ہیں بھائی، کلیون یا مشدد ہے بھائی. بات سب کو سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہو گئی، کہ مفرد کا معنی ایک متعین ہوگا یا غیر متعین ہوگا، بہت سو پر صادق آ سکے گا. تو یہ جو متعین ہے یہ ہے جزی، اور وہ جو غیر متعین ہے وہ ہے کلی. تو دیکھیے یہی بات کر رہے ہیں، تو کہتے ہیں والذی لہ معنی واحد، اور وہ مفرد جس کا ایک ہی معنی ہو، علی ثلاثۃ اضرب، وہ تین قسم پر ہے. اضرب جمع ہے ضرب کی، قسم کو بھی کہتے ہیں یہ عربی میں بھائی قسم. تو یہ علی ثلاثۃ اضرب، یہ وہ مفرد جس کا ایک ہی معنی ہو، یعنی متحد المعنی ہو، اس کے وہ تین قسم پر ہے. لأنه لا يخلو، اس لیے کیونکہ وہ خالی نہیں ہے، یعنی دو حال سے خالی نہیں، دو حال سے خالی نہیں. کون سے دو حال؟ کہتے ہیں اما یکون ذلک المعنی متعینا مشخصا او لم یکن، یا تو وہ معنی کیا ہوگا، متعین اور مشخص ہوگا، او لم یکن، یا متعین اور مشخص نہیں ہوگا. تو یہ دو حال سے یہ خالی نہیں ہے. والاول یسمى علما، اور پہلی قسم کو علم کہتے ہیں. صاحب مرقات نے پہلی قسم کا کیا نام رکھا؟ علم، یعنی وہ مفرد جس کا ایک ہی معنی ہے اور وہ معنی متعین ہے، مشخص ہے، اس میں شرکت نہیں ہو سکتی، یعنی کسی شے معین پر صادق آتا ہے. تو صاحب مرقات فرما رہے ہیں اس کو علم کہتے ہیں، کا زیدن، جیسے زید، وہذا اور ہذا، وہوا اور ہوا. ہذا کیا ہے؟ اس میں اشارہ ہے. ہوا کیا ہے؟ ضمیر ہے. بھائی دیکھیے، زید کا لفظ ایک متعین ذات پر آپ بولتے ہیں، غیر متعین اس سے مراد نہیں ہوتا. اسی طرح ہذا، جب بھی آپ ہذا کا لفظ بولیں تو کسی متعین چیز کی طرف اشارہ ہوگا، تو وہ اس ہذا سے وہی چیز مراد ہے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا، کوئی اور چیز مراد نہیں. اسی طرح ہوا، ہوا ضمیر ہے غائب کی، جب بھی آپ اس کو استعمال کریں گے کسی متعین چیز کی طرف اس کو لوٹائیں گے اور وہی اس سے مراد ہوگی، ہر چیز اس سے مراد نہیں. تو دیکھو وہی تعریف وہی ہے، وہ یہ ہذا کا ایک ہی معنی ہے، اسی طرح ہوا کا بھی ایک ہی معنی ہے، اور پھر یہ ایک معنی کثیرین پر صادق آئے گا یا کثیرین پر صادق نہیں آئے گا، یعنی کثیرین پر صادق نہیں آتا، یعنی کسی متعین اور مشخص چیز پر صادق آتا ہے. تو یہ اس اعتبار سے یہ عالم ہے. کیا ہے؟ عالم ہے. دیکھیے میں نے اشارہ کیا اس کتاب کی طرف، ہذا کتاب، اپنی کتاب کی طرف اشارہ کرتے ہوئے میں کیا کہتا ہوں، ہذا کتاب. اب ہذا سے ہر کتاب مراد ہے یا یہی والی جس کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں؟ جس کی طرح میں اشارہ کر رہا ہوں. دیکھو یہ ایک متعین اور مشخص چیز پر دلالت کر رہا ہے، اور چیزیں اس سے مراد نہیں ہیں. اسی طرح میں کہتا ہوں ہوا جاءنی زیدن، میں آپ سے کہتا ہوں جاءنی زیدن، میرے پاس زید آیا تھا. وہ رجل صالح، اور وہ نیک آدمی ہے. تو ہوا ضمیر میں نے لوٹائی، اور ہوا سے ہر شخص مراد ہے یا یہ میں نے صرف زید کو لوٹائی ہے؟ جب میں نے زید کو لوٹائی ہے تو اس وقت اس سے زید ہی مراد ہے. جب آپ ہوا استعمال کریں گے، جو بھی ہوا کو استعمال کرے گا وہ کسی متعین کے لیے استعمال کرے گا، جو بھی شخص ہذا کو استعمال کرے گا جس کسی متعین چیز کی طرف اشارہ کرتے ہوئے استعمال کرے گا، جب متعین چیز کی طرف اشارہ ہوا تو یہ کیا بن گیا؟ یہ معلوم ہوا علم ہے بھائی. کیا ہے؟ علم ہے. نام کس سے پریشان نہ ہونا، علم تو کہتے ہیں نام کو، نام. جیسے زید کسی کا نام ہے، ہم کہتے ہیں زید علم ہے،
بکر کسی کا نام ہے ہم کہتے ہیں بکر علم ہے، یہ مطلب اس متعین اور مشخص کا نام ہی انہوں نے علم رکھ دیا، کیا رکھ دیا؟ علم رکھتے ہیں، یہ اصطلاح ہے، کیا ہے؟ اصطلاحی لفظ ہے، تو آپ کا ذہن یہ ذہن اس طرف نہ جائے کہ ہاذا تو علم نہیں ہے، کسی کا نام نہیں ہے، ہوا تو کسی کا نام نہیں ہے، نہیں بھائی علم یہاں نام کے معنی میں ہے ہی نہیں، یہاں علم کس معنی میں ہے؟ وہ مفرد جو متحد المعنی ہو اور کسی متعین اور مشخص معنی پر کیا کرے، دلالت کرے، اسے کیا کہیں گے؟ عالم کہیں گے، تو اس کے اندر نام بھی داخل ہو گئے، زید عمر بکر وغیرہ، اس کے اندر حاضر بھی داخل ہوا، اس کے اندر ہوا بھی داخل ہو گیا، تو اسماء اشارہ بھی داخل ہوئے، ضمیریں بھی اس کے اندر داخل ہو گئیں، لیکن اس کا نام کیا ہے؟ عالم۔ آگے شارح کے صاحب مرقات خود فرماتے ہیں والاولا اور بہتر یہ ہے ان یسمى هذا القسم بالجزئی الحقیقی کہ موسوم کیا جائے اس قسم کو جزئی حقیقی کے نام سے، کہ بہتر یہ ہے اس قسم کا نام کیا رکھنا چاہیے؟ جزئی حقیقی رکھنا چاہیے، کیونکہ علم سے ذہن چلا جاتا ہے وہ نام والے معنی کی طرف جو عام استعمال ہوتا ہے علوم کے اندر۔ بھائی بات سمجھ میں آئی؟ تو یہی بات کر رہے ہیں کہ علم اصطلاحی لفظ ہے، یہ جو متعین اور مشخص معنی ہوگا اس کو کیا کہہ دیا جاتا ہے؟ علم کہتے ہیں، لیکن کہتے ہیں علم نام رکھنا مناسب نہیں، اس مناسب کیا ہے؟ اس کا کیا نام رکھا جائے؟ جزئی حقیقی۔ مناطقہ تو اس کا نام علم رکھتے ہیں، لیکن علم نہیں نام رکھنا چاہیے، کیونکہ علم سے ہمارا ذہن کس کی طرف چلا جاتا ہے؟ وہ نام کی طرف چلا جاتا ہے، تو بہتر ہے کہ اس کا نام کیا رکھا جائے؟ جزئی حقیقی رکھا جائے۔ بھائی جزئی حقیقی، اور جزئی کسے کہتے تھے؟ میں نے بتلایا آپ کو، وہ معنی جس میں شرکت نہ ہو، یہ جو ابھی تعریف ہو رہی ہے یہ جزئی حقیقی ہی ہے، وہ معنی جس میں شرکت نہ ہو سکے اور معین شے پر صادق آئے، کثیرین پر صادق نہ آئے۔ بھائی یہ زید حاضر ہوا، یہ سب جزئی حقیقی ہی ہیں۔ بھائی اس کے مقابلے میں ایک جزئی اضافی ہے، بھائی جزئی اضافی، جزئی اضافی ہر اخص تحت الاعم کو کہتے ہیں۔ جزئی حقیقی تو اس کو کہتے ہیں جو بھی آپ نے تعریف پڑھی، بھائی جس میں شرکت نہ ہو سکے اور کسی متعین ذات پر متعین معنی پر بولا جائے اس کو کیا کہتے ہیں؟ جزئی حقیقی۔ اس کے مقابلے میں ہے جزئی اضافی، جزئی اضافی اضافت سے ہے، نسبت، نسبت اس میں دو چیزوں کے نسبت کے اعتبار سے ایک کو جزئی کہا جاتا ہے، چاہے وہ حقیقت میں جزئی نہ ہو، حقیقت میں چاہے وہ جزئی نہ ہو، جیسے ہاں جزئی اضافی کی تعریف میں نے آپ کو بتلائی، ہر اخص تحت العام، یعنی ہر خاص جو عام کے تحت واقع ہو، ہر خاص جو عام کے تحت واقع ہو۔ بھائی آپ مجھے بتائیے، ایک ہے انسان ایک ہے حیوان، کیا ہر انسان حیوان ہے کہ نہیں؟ بھائی ہر انسان حیوان ہے، کیونکہ حیوان اس کا جز ہے، حیوان ناطق ہے وہ، تو ہر انسان حیوان ہے، لیکن ہر حیوان انسان ہے نہیں، معلوم ہوا حیوان عام ہے اور انسان خاص ہے، ہر انسان وہ حیوان ہے اس میں داخل ہے، لیکن ہر حیوان انسان نہیں، معلوم ہوا حیوان ہے عام اور انسان ہے خاص، تو یہاں انسان اخص ہے اور حیوان عام ہے، اور ہر وہ اخص جو تحت العام ہو، ہر وہ خاص جو عام کے نیچے ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ جزئی اضافی۔ تو انسان جزئی اضافی ہوا کیونکہ یہ عام کے نیچے ہے، یعنی حیوان کے نیچے ہے۔ سورت سمجھ میں آ رہے؟ دو چیزوں میں نسبت دیکھی جائے، ایک عام ہو ایک خاص،
تو جو خاص ہو اس کو کیا کہتے ہیں؟ جزی اضافی، یعنی یہ اس کے اعتبار سے جزی ہے. حیوان کی ایک جزی انسان ہے، حیوان کی ایک جزی گھوڑا ہے، حیوان کی ایک جزی کیا ہے؟ گائے، بیل، بکری وغیرہ ہیں. تو یہ سب اس کی جزیات ہیں اور حیوان عام ہے. تو لیکن یہ جزی حقیقی نہیں ہے، کیونکہ اس میں ہاں تو شرکت تو ہو رہی ہے، انسان تو بہت سے افراد پر بولا جاتا ہے، لیکن بہرحال بعض کے اعتبار سے تو یہ خاص ہے، حیوان کے اعتبار سے تو یہ خاص ہے. اور ہر وہ خاص جو عام کے تحت ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ جزی اضافی. یعنی حیوان کی طرف نسبت، اضافت کا معنی ہوتا ہے نسبت کرنا، انسان حیوان کی طرف نسبت کرتے ہوئے دیکھا جائے تو جزی ہے. کیا ہے؟ جزی. اسی طرح اب دیکھو زید، عمر، بکر وغیرہ یہ انسان کے تحت ہیں. زید انسان ہے، عمر انسان ہے، بکر انسان ہے، خالد انسان ہے، ان سب پہ انسان صادق آ رہا ہے. لیکن اس کا عکس کریں، ہر انسان زید ہے؟ نہیں، وہ تو بکر بھی ہے، خالد بھی ہے. اچھا، ہر انسان عمر ہے؟ نہیں. تو معلوم ہوا انسان عام ہے اور زید، عمر وغیرہ کیا ہیں؟ خاص ہیں. تو یہ انسان کی طرف نسبت کرتے ہوئے جزی ہیں. تو یہ جزی اضافی بھی ہوئے، زید، عمر، بکر وغیرہ، اور جزی حقیقی بھی ہیں، کیونکہ یہ متعین ذات پر دلالت کر رہے ہیں. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.